सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतर मिनल्लाह ने न्यूयॉर्क में सिटी न्यूयॉर्क बार से खिताब करते हुए कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के पास गैर आइनी इक़दामात या आइन की पामाली को तहफ़्फ़ुज़ देने का कोई इख्तियार नहीं रहा। अगर जजेस ऐसा करते हैं तो ये उनके ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी है। उनकी ख्वाहिश है जब भी मार्शल लॉ का ख़तरा हो अदालतें खुली हों। काश अदालतें 5 जुलाई को खुली होती जब ज़ियाउल हक ने मुंतखब वज़ीर आज़म को हटाया। काश ये अदालतें 12 अक्टूबर 1999 को खुली होती जब मुशर्रफ मुंतखब वज़ीर आज़म को हटा रहे थे। वज़ीर आज़म गिलानी को ओहदे से हटाना गलत था। मेमोगेट केस इस काबिल नहीं था कि सुप्रीम कोर्ट उस पर समाअत करती। जस्टिस अतर मिनल्लाह के मुताबिक वुक्कला तहरीक जजों की बहाली की नहीं, आइन की बहाली की तहरीक थी। बहाल होने वाले जजों ने नौजवान नस्ल को बहुत मायूस किया। हाइब्रिड निज़ाम और जमहूरी निज़ाम हुकूमत में अदलिया की आज़ादी के तस्वुर अलग अलग हैं। सुप्रीम कोर्ट के एक इंतहाई मुअज़्ज़ज़ जज साहिब की तरफ से पाकिस्तान के अदालती निज़ाम, मुतनाज़ अदालती फ़ैसलों के हवाले, मुंतखब हुकूमतों की नाअहली के बारे में ऐसे सवालात उठाना इंतहाई मायने ख़ेज़ है। जस्टिस अतर मिनल्लाह खुद वुक्कला तहरीक में बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक रहे और अब वो तस्लीम कर रहे हैं कि वुक्कला तहरीक के बाद बहुत कुछ ऐसा हुआ जो वुक्कला तहरीक के उसूलों के मनाफी था। जस्टिस अतर मिनल्लाह की बातों से यह हम सवालात भी जन्म लेते हैं कि गैर आइनी इक़दामात को तहफ़्फ़ुज़ देकर जजेस क्यों ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी करते रहे, मुंतखब हुकूमतों को नाअहल करार क्यों दिया जाता रहा, और सबसे अहम, क्या वाकई अगर अदालतें खुली होती तो 5 जुलाई और 12 अक्टूबर आइनी एतबार से हमारी सियासी तारीख के स्याह अय्याम ना होते। इसी मामले पर पैनल की राय सवाल इस तरह से, ख्वाहिश है जब मार्शल लॉ का खतरा हो अदालतें खुली हों। जस्टिस अतर मिनल्लाह, क्या खुली अदालतें वाकई गैर आइनी इक़दामात का रास्ता रोक सकती हैं? इफ्तिखार साहब, आपके ख्याल में क्या रुक सकता है ये रास्ता अगर अदालतें खुली हों, और खुली अदालतों से मुराद क्या है? मतलब अदालतें सुबह शाम खुली होनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में तो हर वक्त ही मार्शल लॉ का खतरा रहता है। दोस्तों ने 2 राय दी और पॉजिटिव भी दी और नेगेटिव भी दी, तो क्या अब अदालतें खुली ना करें? क्या लॉजिक है, क्या जवाब है? ये बातें क्यों कहते हैं वहाँ पे जाके? क्योंकि जो ऑडियंस उनकी उसको होती है वो पढ़ी लिखी ऑडियंस होती है। वो ऑडियंस बुनियादी सवालात करती है। वहाँ पे ऑडियंस को खुश करने के लिए, ऑडियंस को बताने के लिए ये बातें की जाती हैं। काश ये पाकिस्तान की आवाम को भी वैसी ऑडियंस समझे। नहीं, अगर खुली अदालतों में भी जस्टिस मुनीर, मौलवी मुश्ताक, जस्टिस अनवार जैसे लोग हों, जस्टिस बददयाल, तो फिर क्या? फिर वो अदालतें डिलीवर करेंगी? नो, मैं यही तो कहने लगा हूँ। आप बात समझने नहीं चाह रहे। ये वहाँ पे सफाई पेश कर रहे हैं, ठीक हो गया। वहाँ पे ये कह रहे हैं कि जनाब नहीं, हम हाजिर हैं और अदालतें तो खुली रहनी चाहिए। ये कह रहे हैं खुली रहनी चाहिए और मानते हैं कि जो माजी में हुआ अदालतों ने सब गलत किया, और यही हम कहते हैं। सैगम साहब, मुंतखब वज़ीर आज़म की नाअहली की बात हो तो पाकिस्तान में पहले चीफ जस्टिस अब्दुल रशीद की आईनी और कानूनी रिवायात पर चलने वाले जो जजेस हैं, जस्टिस मुनीर की जो रिवायात हैं, गैर आइनी रिवायात, उनके मुकाबले में वो वाले जजेस पसपा क्यों हो जाते हैं और इस तरफ मामला बढ़ जाता है? देखिए पहले तो मैं आयशा ये अर्ज करना चाहूँगा आपके सवाल का जवाब देने से पहले कि यहाँ पे खुली अदालत का लफ्ज़ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने अलामती तौर पर इस्तेमाल किया है। अदालत हर वक्त खुली होती है। आला अदालत 24 घंटे खुली होती है, क्योंकि जज को अदालत की ज़रूरत नहीं होती। आला अदालत का जज, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का जज जहाँ मौजूद होता है वो वहीं आला अदालत होता है। 24 घंटे के अंदर, किसी भी वक्त 24 घंटे के दौरान वो किसी को भी कहीं भी बुला के अदलिया के तौर पे काम कर सकता है। सिर्फ अदलिया की बिल्डिंग में जरूरत नहीं होती। अतर मिनल्लाह ने यह भी बताया कि सिर्फ एक आध केस में नहीं, वो सैकड़ों केसेस को अदालत का जो ऑफिशियल टाइम होता है उससे बाहर रिलीफ दे चुके हैं, सुन चुके हैं। तो यहां मकसद ये नहीं है कि अदालत खुली का मतलब है कि 5 बजे के बाद बिल्डिंग खुली हो। अदालत खुली होने का वही मतलब है जो उन्होंने बयान किया है कि अदालतें मुख्तलिफ तरह की हों, अदालतों के जहन खुले हों, अदालतें अवाम के लिए खुली हों, अदालतें किसी और के लिए खुली और अवाम के लिए बंद ना हों, अदालतें आइन के लिए खुली हों, डिक्टेटर्स के लिए ना खुली हों। तो मेरे ख्याल है उन्होंने बहुत क्लियर मैसेज दिया है। अब आपकी बात आपने बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, जो आला अदलिया है वो पाकिस्तान की पावर एलीट का हिस्सा है, वो रियासती अशराफिया है, और जो तमाम रियासती अशराफिया है वो इस्टेब्लिशमेंट के छोटे हैं। बड़ी इस्टेब्लिशमेंट की ये छोटी इस्टेब्लिशमेंट्स हैं। तो जो कुछ वो करते रहे हैं ये उसकी तौसीक करते रहे हैं।
جب غلام محمد بڑی اسٹیبلشمنٹ تھا اور اس نے اسمبلی کو اٹھا کے پھینکا تھا تو اس وقت نظریہ ضرورت ایجاد کر لیا گیا تھا. 1958 میں جب ایوب کا مارشل لا لگا تھا تو اس کو بھی قبول کر لیا گیا تھا. اس کے بعد جب ضیاء الحق کا مارشل لا لگا تو ارشاد حسن خان بھی موجود تھے, وہ بھی جائز قرار پایا تھا. مشرف کا مارشل لا بھی جائز قرار پایا تھا اور اس کو یہ بھی حق دے دیا گیا تھا کہ آئین میں جو چاہے وہ تبدیلی کر لے. ٹھیک ہو گیا. وہ حق جو خود سپریم کورٹ کو حاصل نہیں ہے. آئین میں تبدیلی صرف عوام کے منتخب نمائندے اپنے دونوں ہاؤسز میں 2/3 اکثریت سے کر سکتے ہیں. اعلیٰ عدالت کو یہ اختیار نہیں, لیکن انہوں نے یہ اختیار پرویز مشرف کو دے دیا گیا. ٹھیک ہے, جو اختیار خود کے پاس نہیں تھا وہ دے. جی بالکل ٹھیک. لیکن ہاں جی, لیکن انہوں نے کھڑا ہونے کی بھی کوشش کی ہے. اب آپ دیکھیے 7 اپریل 2022 کو جب عمران خان نے اسمبلی کو توڑا غیر آئینی طور پہ تو اس کو انہوں نے ختم کیا. اس سے پہلے 2007 میں جب پرویز مشرف نے عدالتوں پر چڑھائی کی تو اس وقت جج کھڑے ہوئے. ٹھیک ہو گیا زیغم صاحب. ایسے مثالیں کم ہیں, لیکن میرے خیال میں ایک اچھی بات انہوں نے کی ہے, بی ٹرو ٹو یور ورڈز. ٹھیک ہے جی, کیونکہ اعلیٰ عدلیہ کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آربائٹر نہیں ہے. فائنل آربائٹر جو ہے وہ اعلیٰ عدلیہ ہی ہے. ٹھیک ہے زیغم صاحب. ابصار صاحب, جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے فرمایا کہ ہائبرڈ نظام اور جمہوری نظام حکومت میں عدلیہ کی آزادی کے تصور الگ الگ ہیں. آپ کے خیال میں آج عدلیہ کی آزادی کا تصور کیا ہے؟ آج عدلیہ کی آزادی کا تصور یہ ہے کہ ڈیجیٹل میڈیا پہ کس قسم کا ٹرینڈ چل رہا ہے. ٹی وی چینلز پہ ٹکرز جو ہیں کس سیاسی جماعت کے فیور میں ہیں. کیونکہ ہم نے معزز ججز کو یہ کہتے سنا ہے فیصلوں میں کہ ہمیں عوام کی امنگوں کا بھی خیال کرنا ہے. میں تو یہ سیاستدانوں سے سنا کرتا تھا عوام کی امنگوں کے لیے ججز اور جوڈیشری تو آئین اور قانون پہ کام کرتے ہیں کے مطابق کام کرتے ہیں, چاہے کسی کو اچھا لگے برا لگے. اور بات تو ٹھیک ہی ہے, انہوں نے اچھی یا بری کا میں فیصلہ کرنے والا کون ہوتا ہوں. نیو یارک کی فضا ہی ایسی ہے, وہاں انسان جا کے اترے تو اسے آزادی سی محسوس ہوتی ہے. میری بھی خواہش تو یہی ہے کہ میں گرمیاں وہیں گزارا کروں, لیکن کر نہیں سکتا ابھی کیونکہ عام شہری ہوں پاکستان کا. بہرحال انہوں نے وہاں جا کے یہ بات کی ہے تو مجھے اچھا لگا ہے. اور 2 لیکن اس میں پوائنٹ میرے ذہن میں آئے. ایک تو یہ ہے کہ اگر نہیں کھلی تھی عدالتیں جس وقت کا انہوں نے ذکر کیا تو کم از کم قاضی فائز عیسیٰ کی طرح بڑا دل کر کے ججز معافی مانگ لیں, عدلیہ کی مشترکہ کلیکٹیو معافی مانگ لیں کہ ہم نے غلط کیا اور آئندہ نہیں کریں گے. آئندہ سوشل میڈیا دیکھ کے, ڈیجیٹل میڈیا دیکھ کے, ٹی وی چینل دیکھ کے, کسی کی کال سن کے ہم فیصلے نہیں کریں گے, بلکہ اپنے ضمیر بھی نہیں بلکہ آئین اور قانون کے مطابق کریں گے. اور دوسری بات, بہت اچھی بات ہے کہ عدالتیں کھلنی چاہیے, لیکن اگر فرض کریں عدالتیں نہیں کھل سکتی کسی ڈکٹیٹر کے آنے پہ تو اس کی وزارت کا حلف بھی نہیں اٹھانا چاہیے. ٹھیک, بس یہ کیا درست ہو گیا. شہزاد صاحب, جسٹس اطہر من اللہ نے تلخ تاریخ جو ہماری ہے اس کے حقائق تو بیان کر دیے. آپ کی رائے میں اب کی بار کسی بھی غیر آئینی اقدام کو توثیق نہیں ملے گی عدالت سے؟ خدا نہ خواستہ ایسا کچھ. دیکھیے, جو اطہر من اللہ صاحب کا ذکر آپ نے سوال میں کیا اس میں تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو جج صاحبان اور جو سپریم کورٹ کے جج صاحبان سپیریئر جوڈیشری کے وہ جو عدالتوں میں نہیں کہہ سکتے وہ جا کے باہر تقریروں میں کرتے ہیں. اور تقریروں میں ہر طرح کے جج جا کے ہر طرح کی گفتگو کرتے ہیں اور اس کے اندر آپ کو 2 نقطہ نظر سامنے آتے نظر آتے ہیں. شاید اگر آج ہماری جوڈیشری کا امتحان ہے تو سب سے بڑا اس ڈویژن کا امتحان ہے کہ اس پیرائے میں سے جو کہ آئین اور قانون ہے 2 مختلف آراء ججمنٹ کے طور پہ سامنے آتی ہیں. میں صرف سپریم کورٹ کے مقدموں کی بات نہیں کر رہا, میں ان چیزوں کی بات کر رہا ہوں جو کہ یہ تقریروں میں جا کے کرتے ہیں اور جہاں جہاں کھڑے ہو کے یہ تقریریں کرتے ہیں. آپ نے ذکر کیا ان تمام حقائق کا جس میں جسٹس منیر کا ذکر کیا. اسی جوڈیشری کے جسٹس کیانی صاحب بھی ہیں, اسی کے بھگوان داس صاحب بھی ہیں, اسی کے جسٹس یا کارنیلیس صاحب بھی اسی جوڈیشری کے. تو وہ مثالیں بھی اپنے طور پہ موجود ہیں. تو پاکستانیوں کو یہ فیصلہ کرنا ہے یا جوڈیشری کو کہ کون سا رستہ انہوں نے اختیار کرنا ہے. مجھے یوں لگتا ہے کہ جوڈیشری ایک اور کوشش کر رہی ہے کہ اپنا ایک آزاد رول کسی طریقے سے لڑ کے, جس طریقے سے 2007 میں انہوں نے ایک کوشش کی تھی آزاد جوڈیشری کے لیے, آج پھر سے وہ ایک اور طرح سے کوشش کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے اس کے یہ بغیر دیکھے کہ ان کے
فیصلے کس کے حق میں جاتے ہیں کس کے خلاف جاتے ہیں. ایک تو اس کی توثیق اور ان کی مدد کرنی چاہیے, اور یہ پاکستان کے حق میں بہتر ہے, کسی ادارے یا کسی پارٹی کے حق کی بات نہیں ہو رہی, پاکستانیوں کے حق کی بات ہو رہی ہے. دوسری بات, امریکہ کا آئین 5 صفوں کے اوپر مشتمل ہے صرف. انگلینڈ کا, یو کے کا آئین کسی کتابی شکل میں موجود ہی نہیں ہے ہی نہیں. لیکن کیا ہے کہ نیتیں ٹھیک ہوتی ہیں, روایتیں صاف ہیں, اور جب نیتیں اور روایتیں صاف ہوتی ہیں اور لوگ کسی قانون کو جو قانون کی شکل موجود ہے اس کے اندر اس کو فالو کرتے ہیں تو کبھی غلطی کا احتمال ختم ہو جاتا ہے. صرف اپنے کرداروں کو اور اپنی نیتوں کو ٹھیک کرنے کی بات.